اللہ، وہ جن کی مخلوق میں خدا ہونے کا گمان ہو آج تک دنیا اس شہری کو نہیں سمجھ سکی۔ لوسری آج بھی کہہ رہا ہے وہ اللہ ہے، اس علی کو نہیں پہچان سکی، اس علی کو کیا پہچان نہیں کرے گا؟ تو بھائی میں یہ پہچان دیتا ہوں، یہ وجود رکھتے ہیں، میری طرف سے وجود، یہ وجود رکھتے ہیں، اس کا وجود نہیں ہے، یہ وجود رکھتے ہوئے بھی اس کی پہچان ہے، اس کا وجود نہیں ہے۔ اب سبحان اللہ، میرے پھر ذہن میں وہ بات، سبحان اللہ، کاش یہ تکلیف نہ ہو، سبحان اللہ۔ اب انسان میں تو کر دیتے جس طریقے سے یہ شروع ہوا ہے، یہ نورانی مہینے میں میں آپ کو مسجد میں بیٹھ کے رہا ہوں، بس چند منٹ مل کے رہ رہا ہوں، پتا چلتا ہے وہاں ہے وہ جوتا اٹھایا وہیں پہنچ گیا، کسی کے بلانے کی ضرورت تو نہیں ہے، نہ ہی میں اتنا بہت بڑا ہوں مجھے کوئی بلائے، میرے بولنا کا میلا ہے، مجھے تو آنکھوں کے اونچے کرنا چاہیے، میں جاتا ہوں کیونکہ میرے پاس اور نجات کا ذریعہ نہیں ہے، تو وہ میں گزارش کر رہا تھا، لے کے اپنے آپ کو رات کی تاریخ قلیل وقت لے کر آ گیا مسجد الاقصی، انہوں نے مانی کیا کیا مسجد اقصی، تو رسول کو میرا مسجد اقصی دے ہوگا، اللہ نے کہا مسجد الاقصی اللہ اقصی مسجد، اقصی مسجد تو یہودی ہو، یعنی میرا جی لکھا ہوا ہے، ساری کی ساری امت روزانہ پڑتی ہے پورے بنی اسرائیل کو، یہ ایت بھی پڑتی ہے، لے کر آ گیا مسجد اقصی، اقصی بہت ہائی ہوئی، اللہ کہہ رہا ہے ہائی ہوئی، جہاں لے کے آئی پائے وہاں بھی مسجد، بلائے سیدھا مسجد، مسجد اسے کہتے ہیں جہاں کسی کے سجدے ہوئے، وہاں تو پہلے انسان جا رہا ہے، کس کے سجدے ہوئے تھے وہاں، جس کو اللہ مسجد کہہ رہا ہے، اگر سجدہ کسی نے نہیں کیا وہاں تو وہ مسجد نہیں، جبریل تو وہاں جا نہیں سکتا، وہ تو سجدہ پہ رکا ہوا، کس نے کیے تھے سجدے، تو معلوم ہوا میرا مولا وہاں کیا تھا جہاں سے آیا تھا، میرا رسول تو اپنے گھر کی ہار گیا جہاں سے آیا تھا وہاں گیا، اس لیے تو اللہ اس کو مسجد، اگر کسی نے تو سجدے وہاں کیے تھے نا، خدا اس کو مسجد کہہ رہا ہے، جبریل تو سدرا سے رکا ہوا ہے، سدرا سے آگے کعبہ کا فیصلہ پتہ ہے، بتا دو آپ کو سدرا تو کہا جبریل کا مقام، سدرا پہلے یہ نہیں کہ بتانا پڑے گا آپ کو، پھر سمجھ نہیں آئے گی، یہ زمین دیکھ رہے ہو جس پہ آپ چلتے ہیں، یہ عالم ناسوت ہے، عالم ناسوت ہے یہ زمین، یہ دنیا، یہ پہلے آسمان دیکھنا، یہ سورج جو آپ کو نظر آتا، یہ اس زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا، 13 لاکھ گنا بڑا یہ سورج ہے، اگر ایک گز کی زمین ہے تو 13 لاکھ گز کا سورج، زمین سے 9 کروڑ 70 لاکھ میل دور، یہ سورج 9 کروڑ 70 لاکھ میل دور، یہ آسمان پہ نہیں ہے بچے، یہ آسمان کے درمیان سے بھی نیچے اور دور ہے 9 کروڑ 70 لاکھ میل،
زمین پہ 13 لاکھ گنا بڑھا. روشنی کی جو رفتار ہے وہ 1,86,020 سیکنڈ روشنی کی رفتار. اس رفتار سے سورج کی کتنے چلتی ہے؟ 8.5 لاکھ میں زمین تک پہنچتی ہے. پہلی کرن کو 8.5 منٹ لگتے ہیں. کتنا دور ہے یہ سورج؟ اس سے 2 گنا زیادہ اوپر پہلا آسمان. یہ پہلا آسمان جو نظر آ رہا ہے یہ پتھر کا. اس کی چوڑائی کتنی ہے؟ یہ جتنا زمین اور آسمان کا خلا ہے اتنا موٹا ہے. اب اتنا اوپر دوسرا ہے وہ منہ کا, اس کی چوڑائی یہاں سے لے کر دوسرے کی موٹائی ملا کے اس کی موٹائی. اسی طرح آخری آسمان ساتواں سفید موتی کا, سفید ہیرے کا اس کے نیچے, سونے کا اس کے نیچے, یاقوت کا اس کے نیچے, زمرد کا اس کے نیچے. یہ سات اس حساب سے یہ فاصلہ. اب اس کہکشاں میں, اس گلیکسی میں یہ جو سورج ہے یہ سب سے چھوٹا سورج جو زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا. اب اس گلیکسی میں اب 40,000 سورج اس جیسے دریا سے آتے ہیں اس ایک گلیکسی میں. اب وہ سائبر کمپیوٹر نے بتایا کہ ابھی سائنسدانوں نے پورے دریافت کیا ہے جو اس سورج سے 40,000 گنا بڑا. 40,000 گنا بڑا سورج اس ایک گلیکسی میں, ایک کہکشاں میں. اور اس جیسی اب تک 9 لاکھ کہکشائیں دریافت ہو چکی ایک آسمان کے نیچے. اللہ کا نظام اتنا آسان نہیں ہے. اس کو سب کے فاصلہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو سدرا سے فاصلہ کتنا ہے؟ کعبۃ اللہ میں ہو اتنا کا اربوں نوری سال, کروڑوں نہیں اربوں نوری سال. اس رفتار سے روشنی سفر کرے 1,86,020 سیکنڈ کی رفتار سے سفر کرے, اربوں سال چلتی رہے تب کا وہ کام ہے نیا مدر پہ پہنچی. جبریل تو جدھر سے مڑتا ہاتھ رکھا ہوا. حضور تشریف لے گئے کعبہ کون سا ہے پہنچنے میں نہیں آواز آ رہی. کبھی غور کیا کہ وہ جو زبان نہیں رکھتا یہ آواز کیا؟ اللہ کی تو زبان نہیں ہے وہ بولتا نہیں ہے, اس میں کوئی کیفیت نہیں ہے, اس میں کوئی حالت نہیں ہے. اوت نو ملنی اوت نو ملنی میرے حبیب اور قریب آؤ, میرے حبیب اور قریب آؤ. یہ آواز کام کر رہا کوئی تو بات جس کی آواز اللہ کی آواز جو کہتا ہے اللہ بول رہا تھا کہ کافر اللہ نہیں بول رہا. وہ اس زبان سے بولتا ہے جو اس کی ہے زبان بے زبانی سے بولتا ہے. وہ دیکھتا تو ہے مگر آنکھ سے نہیں, بغیر آنکھ کے دیکھتا, کسی طرح بغیر زبان کی بولتا. تو وہاں گئے میرے رسول کعبہ کوثر میں اور جناب انتہائی اللہ کہہ رہا ہے جو سجدوں کی جگہ تھی وہاں تو انتہائی تو بارے لا تیرا انتہائی تو اتنا ہے. تو آواز آئی پہلے میرا قریب پیشن ہے. ایک بات اور ایک یہاں کا تو قرآن میں ایک جگہ اور بھی کہا یہاں دور لے گیا وہاں دور رکھا. انما یرید اللہ علیہ کہ میں احمد رسول احمد محبوب کیا اے اہل بیت محبت اللہ تمہیں یہ پیار کرتا ہے. میں نے ہر قسم کے رزق کو دور کر دیا تم سے,
رجس کے بارے کرے تیرے حبیب نہیں آئے گا. اے حضرت محمد اے میرے حبیب تیرے قریب رجس نہیں آئے گا. کبھی رجس کو آپ نے دور کر دیا, ایک دور لے گیا ایک دور رکھا, رجس کو دور رکھا. تمہارے علاج کے دور کتنا دور ہے؟ وہ تین چار میل قریب کھڑا ہوگا, دس میل پہ کھڑا ہوگا. تو راج قدرت کہ نہیں پہلے میرا قریب پہچان, تو کیسے پہچانے گے؟ تو میرے رسول سے کہا. تمہارے علاج کے مجھ سے پوچھ رہے ہیں کیا مت کیا بتا دوں؟ تو غائب سے آواز آئی کہ میرے ابھی نہیں, بس ان کو کہو کہ عمر سات تعلق قریب, قیامت قریب ہے, قیامت قریب ہے. یہ قرآن پڑھ رہا ہوں, ان سات الگ قریب, قیامت قریب ہے. میرے ابھی نہیں بتا دو. تو چودہ سو سال ہو گئے اب تک تو نہیں آئی. تو جس کا قریب اتنا دور ہے, جس اللہ کا قریب اتنا دور ہے, چودہ سو سال ہو گئے ابھی تک نہیں آئی, تو جسے دور لے گیا پتہ نہیں کتنا دور لے گیا. قیامت قریب میں آتی ہے, ان سات اللہ قریب, قیامت قریب میں. اب قیامت آئے گی قریب میں, اب قیامت کے بعد تو رشتہ ہے, تو پھر رشتے سے کیسے دور رہے؟ قیامت کے بعد تو رشتہ نہیں ہے, تو کیسے رشتے سے دور رکھا؟ تم نے اپنے حبیب کو رکھ دیا اس کی حال کی حال. بھائی نا بتا دیا, وہ رشتہ ہے کیا جو ان سے دور کر دیا تو نے؟